السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرات، الحمدللہ جامعہ دار الحدیث کمالیہ کا سالانہ اجتماع اجلاس، یہ پروقار تقریب اپنے آخری مراحل میں داخل ہو چکی ہے. بہت سارے علماء کرام کے قیمتی خیالات، مواعظ، خطابات آپ سماعت فرما چکے ہیں. رات بھی خاصی گزر چکی ہے. اتنی تقاریر سن لینے کے بعد مجھے احساس ہو رہا ہے کہ مزید تقریروں کی گنجائش شاید باقی نہیں ہے. اگر ایسا ہے تو میں پسوری صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ دعائے خیر کر دیں اور آپ کو آرام کرنے کی اجازت مل جائے. کیا خیال ہے کی نہیں؟ اجے ہے ہمت تھوڑے دم خم ہے غلط گئی سن دا. اور بھائی امتسام صاحب نے اتنا زور لگایا، آپ سے بھی وعدے لے لیے، پرجوش کر دیا، تو میرا خیال اس کے بعد تو گنجائش نہیں ہے آپ کے اندر. فجر تک بیٹھ لو گے؟ جڑا فجر تک بیٹھ سکتا نا پانی پیتے بغیر، وہ ہاتھ کھڑا کر. ماشاء اللہ، ہوں کسے نہیں اٹھنا پانی پینے واسطے. کتنے نے پسری صاحب یہ وعدہ لے لیا نا اللہ کے گھر چ. دو گھنٹے میرے نے انشاءاللہ، دو گھنٹے پسری صاحب دے وچے تہجد ہوگی، وچے فجر ہوئے گی انشاءاللہ. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید المرسلین وعلى صحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. الله أكبر. هر قسم کی حمد و ثنا بزرگی برتری بڑائی کبریائی اللہ رب العالمین کی ذات بابرکات کے لیے،
انگنت لا تعداد اور بے شمار درود و سلام سید الاولین والآخرین رحمت للعالمین صحب قرآن پیغمبر آخر زمان ہم سب کے ہادی و رہنما جناب محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وسلم کی ذات گرامی پر ہوں۔ صدر ذی وقار حضرت ڈاکٹر پروفیسر عبد الرحمن یوسف صاحب حافظہ اللہ تعالی، علماء کرام، بزرگان من، برادران ملت، لائق صد احتارہ میری ماں اور بہنوں، آج کی اس پروکار تقریب میں جس کے انعقاد کا بنیادی ہدف اور مقصد ابھی آپ نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، کانوں سے سنا کہ ہمارے بہت سارے ہونہار روحانی بیٹوں نے آج حضرت شیخ الحدیث استاد العلماء حضرت مولانا محمد یوسف صاحب رحمہ اللہ تعالی کے قائم کردہ اس ادارہ سے اسناد فراغت حاصل کی ہیں، اور انشاءاللہ الرحمن آج سے ہی وہ عملی زندگی میں قدم رکھ رہے ہیں۔ اس کی خوشی کے اظہار کے لیے ہم یہاں پر جمع ہوئے، مجتمع ہوئے، اکٹھے ہوئے کہ ہم اللہ رب العالمین کا اے ہوں چٹاں کول ہی رکھو، میں اپنی مرضی نے ختم کراں گا۔ اللہ رب العالمین کا ہم ذکر و اذکار کریں، اس کی کبریائی کو بیان کریں۔ حضرات، یقیناً یہ ادارہ جو اللہ کے ہاں قبولیت کا درجہ پا چکا ہے، جس کی علامتوں میں سے ایک علامت ہم نے یہ دیکھی کہ آج پاکستان کے مختلف علاقوں میں حضرت شیخ الحدیث رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے تلامذہ، ان کے فیض یافتہ علماء، پروفیسر، اساتذہ، معلمین، مدرسین دینی خدمات انجام دے رہے ہیں، دین کی شمع جلائے بیٹھے ہیں، اور آج بہت بڑی تعداد ہے جو ابھی میں اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا تھا۔ میں اہل حدیث مدارس اور جامعات سب سے واقف ہوں، یہ راجوال اپنے محل وقوع کے اعتبار سے ایک چھوٹا قصبہ تو شمار کیا جاتا ہے، لیکن آپ کی درسگاہ اپنی کارگزاری، اپنی کارکردگی، اپنی دینی تعلیمی تدریسی خدمات کی وجہ سے حقیقتاً آج بڑے جامعات کے ہم پلہ پہنچ چکی ہے۔ اللہ میرے ان بھائیوں حضرت پروفیسر عبد الرحمن یوسف صاحب اور حضرت ڈاکٹر عبید الرحمن محسن صاحب اور ان کی پوری ٹیم کو اللہ مزید برکات سے نوازے، ان پر ہمیشہ اپنے فضل و کرم کی بارش نازل فرمائے، اور جو آپ حضرات ان کے معاونین ہیں، آپ ان کے جو ساتھی ہیں، رفقاء ہیں، ان کے دست و بازو ہیں، میں حقیقتاً دل کی گہرائیوں سے آپ کو بھی یہ دعا دیتا ہوں کہ اللہ آپ سب کی عمر میں برکت فرمائے۔ ایسے مخلص ساتھی حقیقتاً میں نے پاکستان میں بہت کم دیکھے ہیں، جب میں نے راجوال کی جماعت اہل حدیث کے اندر اور دیگر جو میرے مسلمان بھائی اس ادارے سے منسلک اور معاون ہیں، میں نے ان کا جذبہ، ان کی ہمت دیکھی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ یقین جانیں یہ جو علماء ابھی یہاں سے تیار ہوئے ہیں، جو کام یہ کرنے کے لیے
اور جس فریضہ کو انجام دینے کے لیے، جس پرچم کو تھامنے کے لیے اور جس مشن کے فروغ کے لیے یہ میدان عمل میں اتر رہے ہیں، یہ وہ مشن ہے کہ جو مشن اللہ رب العزت نے اس امت کے حوالے کیا اور اس زمن میں ارشاد فرمایا، میں نے 100,000 نبیوں، رسولوں، پیغمبروں کی امتوں کے مقابلے میں فاطمہ کے بابا جان، حسنین کے نانا جان، حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کو سب سے بہترین امت، سب سے افضل ترین امت، سب سے بزرگ ترین امت اور سب سے ارفع و اعلیٰ امت محض اس لیے بنایا ہے کہ جو کام ہم پہلے رسولوں سے لیتے تھے، اب ہم وہ کام اپنے نبی کی اس امت سے لیں گے۔ اس امت کے وجود کا مقصد، اس امت کی پیدائش اور تخلیق کا مقصد اللہ خود اپنے الفاظ میں یوں بیان فرماتے ہیں، کنتم خیر امت اخرجت للناس، کنتم خیر امة، کنتم خیر امة اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله۔ اللہ فرماتے تم سب سے بہترین امت محض اس لیے ہو، ہم نے تمہیں الامر بالمعروف، نیکی کو فروغ دینا، اور والنہی عن المنکر، برائیوں سے روکنا، اللہ کی اطاعت، اللہ کی وحدانیت، اللہ کی غلامی، اللہ کی بندگی، اللہ کی محبت، اللہ کی چاہت کی دعوت دینا، اس کی نافرمانی سے اور اس کے عوامر سے منہ پھیرنے سے منع کرنا، ہم نے تمہیں اس لیے بھیجا۔ لیکن اس میں نقطہ کتنا پیارا، وتؤمنون باللہ، اللہ نے ایمان باللہ جو سارے دین کی بنیاد، سارے دین کی اساس، توجہ فرمانا، میں نے آج 20 پوائنٹ بیان کرنے انشاءاللہ، ابھی یہ پہلا بیان ہو رہا ہے، ان علماء کے فضائل جو اللہ رسول نے بیان فرمائے، یہ درسگاہ، یہ دانشگاہ، یہ معمولی ادارہ نہیں ہے، یہاں پہ تیار ہونے والے لوگ کتنے اعلیٰ ہیں، کتنے ارفع، کتنے اشرف، کتنے بزرگ تر۔ ابھی آپ ان 20 اصولوں کو، نکات کو سن کر اندازہ لگائیں گے۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، یہ سب سے بہترین لوگ، تؤمنون باللہ، اللہ نے ایمان باللہ جو اساس، بیس، بنیاد، اسے بھی بعد میں بیان کیا ہے، تبلیغ کو اللہ نے پہلے بیان کیا۔ اندازہ لگائیں اس دعوت و تبلیغ کی عظمت کا، یہ مبلغین، یہ تبلیغ کا پرچم تھام کے چلنے والے، یہ کتنے اعلیٰ لوگ ہیں۔ اللہ جو کام ان سے لینے والا ہے، اس کام کو اللہ نے پہلے بیان کیا ہے، ایمان باللہ کو بعد میں بیان کیا۔ پھر اللہ فرماتے ہیں، اگر یہ امت جو آج خائب و خاسر ہو چکی ہے، معاف کرنا، بڑے تجزیے کیے جاتے ہیں، ہم ٹی وی پہ جاتے ہیں، بڑے لوگوں سے واسطہ پڑتا ہے اور بڑے تجزیہ نگار، ان کے سامنے بیٹھنے کا موقع ملتا ہے، ان کی ٹامک ٹوئیاں ہم سنتے ہیں، تردید بھی کرتے ہیں۔ آج میں پوری بصیرت اور جرأت کے ساتھ یہ بات یہاں بھی کہہ رہا ہوں، ہماری اس قوم کی بربادی اور اس کا خسارہ، اس کا زوال، اس کا انحطاط، اس کی پستی، اس کا سبب بنیادی یہ ہے کہ ہم نے مبلغین کا جو کام تھا، تبلیغ اور دعوت، اس کے تقاضے پورے نہیں کیے، ہم نے دعوت کو چھوڑا، ہم نے اللہ کی طرف بلانا لوگوں کو چھوڑا۔ اور اللہ قرآن میں فرما رہے ہیں،
وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ. میرے خیال تھوڑی بس ہو گئی ہے. حقیقتاً پروفیسر بیٹھے ہیں، ان کو پتہ ہے کہ ماہر نفسیات نے لکھا ہے کہ مسلسل کوئی لیکچر یا تقریر سننے کا سٹیمنا انسانوں کے اندر صرف 45 منٹ ہوتا ہے. کتنے منٹ ہوتا ہے؟ اتنا بھی نہیں ہو سمجھ آ رہی. کتنے منٹ ہوتا ہے؟ ذرا اچھی بولو، میں پتہ لگے تھے جاگن ڈے. 45 منٹ ہوتا ہے. اتھے دین کی برکت ایسی ہے، دیکھیں کئی 45 منٹ گزر چکے اور کئی اور گزر جانے نے انشاءاللہ. اتھوں کبر آ گئے نس، اگلے 45 منٹ جاؤں سے آپ پریشان ہو رہے ہیں. ہمت ہے نا انشاءاللہ الرحمن. توجہ فرمائیں، اللہ کیا فرما رہے ہیں؟ اللہ فرماتے ہیں وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. تمہارے اندر مبلغین کی جماعت ہمیشہ گامزن رہنی چاہیے، سرگرم رہنی چاہیے. اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ ان کے وجود کی برکت سے ان کی تبلیغی دینی دعوتی سرگرمیوں کی برکت سے اللہ تعالیٰ وعدہ کر رہے ہیں وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. یہ ساری قوم فلاح پا جائے گی، پورا پاکستان ترقی کر جائے گا، یہ پورا پاکستان خوشحال بن جائے گا، امن و امان کا گہوارہ بن جائے گا. امت انتشار سے نکل کر اختلاف کی لڑی میں، اتحاد کی لڑی میں پروئی جائے گی. یہ دوسری فضیلت ہے ان مبلغین کی جو اللہ قرآن میں بیان کر رہا ہے. اور تیسری اللہ سورہ الفرقان میں بیان کرتا ہے ایسی فضیلت، آپ سنیں گے تو سچی بات ایمان کی بلندیوں پہ پرواز کریں گے. اور جو ماں باپ خوش نصیب آج اپنی آنکھوں سے اپنے بیٹے کو عالم مبلغ اور خطیب دیکھ رہے ہیں، میں ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. لیکن اس آیت کو سن کر جن والدین کے بچے ابھی اس ادارے میں زیر تعلیم نہیں ہیں، ان کے دل اس تمنا سے بھر جائیں گے کہ کاش وہ دن ہماری زندگی میں آئے کہ ہمارا لخت جگر بھی، ہمارا نور نظر بھی وہ قرآن کا عالم بن جائے، دین کا عالم بن جائے اور دین کا مبلغ بن جائے. انشاءاللہ الرحمن یہ آپ سب کے دل میں تمنا پیدا ہوگی. ابھی سنیے اللہ کا قرآن، اللہ کیا فرما رہے ہیں. وَلَوْ شِئْنَا لَبَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ قَرِيَةٍ نَذِيرًا فَلَا تُطِعِ الْكَافِرِينَ وَجَاهِدُكُمْ بِهِ جِهَادًا كَبِيرًا. اللہ فرماتے ہیں میرے نبی کریم علیہ السلام، میرے اس قرآن کے ساتھ جہاد کبیر کر. جہاد کیا کر؟ بڑا جہاد. امام ابن القیم الجوزی رحمت اللہ علیہ، کیا نام ہے؟ امام ابن القیم الجوزی رحمت اللہ علیہ. میں نے پرسوں جامع القدس جامع الحدیث روپڑی صاحب کا وہاں بخاری کے فضلاء سے ایک سوال پوچھا تھا، اگر اجازت ہو ان سے بھی پوچھ لوں. کدھر چلے گئے سارے وہ کتابوں میں رہے سنبھالنے چلے گئے ہیں. میں نے ان سے پوچھا کہ امام ابن القیم کے نام کے ساتھ کبھی الجوزی لکھا ہوتا ہے اور کبھی الجوزیہ لکھا ہوتا ہے، سمجھے میرا سوال؟ کبھی الجوزی اور کبھی الجوزیہ لکھا ہوتا ہے، ان دونوں میں فرق کیا ہے؟ وہاں میں نے اعلان کیا جو طالب بتائے گا میں اس کو 500 روپیہ انعام دوں گا.
اتنے مینوں پتا سی کہ انہوں کو نہیں آنا، تو اتنے مینوں پتا کسی نہ کسی نے کوئی نہ کوئی اٹکل پچو لا لینا ہے، اس وجہ میں 500 بچانا ہے۔ تو بہر کیف یا میں انعام کا اعلان نہیں کر رہا بھائی، ویسے کسی نے بتانا تو بتا دے، مگر آخر میں میں خود بتا دوں گا انشاءاللہ۔ امام ابن القیم الجوزی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جہاد دو قسم کا ہے، جہاد ویسے تو اور بھی اقسام ہے لیکن وہ یہاں فرماتے ہیں جہاد دو قسم کا، وہ فرماتے ہیں ایک ہاتھ اور شمشیر کے ساتھ اور دوسرا جہاد زبان اور تقریر کے ساتھ۔ فرماتے ہیں ان دونوں میں اعلیٰ، ان دونوں میں افضل۔ وہ کہتے ہیں ہاتھ اور شمشیر والا نہیں ہے اس لیے کہ اس میں تو ہر مسلمان شریک ہو جاتا ہے، لیکن زبان اور تقریر والا جہاد صرف عالم دین ہی کر سکتا ہے، کتاب و سنت کا عالم مبلغ۔ علم کے بغیر اللہ تبلیغ پسند نہیں کرتا، علم کے بغیر تبلیغ کیوں جناب پسند یہ اللہ نہیں کرتا۔ قرآن میں لکھا ہے، حضرت حافظ صاحب اور میں جس دور میں مدینہ یونیورسٹی میں پڑھنے گئے تو مدینہ یونیورسٹی کے صدر دروازے پہ جو میں نے آیا مبارکہ پڑھی وہ کیا تھی، ذرا سنیے۔ اللہ فرماتے ہیں فلولا نفر من کل فرقۃ منہم طائفۃ لیتفقہوا فی الدین لیتفقہوا فی الدین ولینذروا قومہم اذا رجعوا الیہم لعلہم یحذرون۔ اللہ فرماتے ہیں پہلے علم حاصل کرو، ثم رجعوا الیہم پھر اپنی قوم کے پاس پلٹو، ولینذروا قومہم اذا رجعوا الیہم پھر آ کے تبلیغ کرو۔ تو بہرکیف امام ابن القیم الجوزی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں جو شمشیر سے جہاد اس کی بڑی فضیلت، لیکن جو تقریر کے ساتھ جہاد ہوتا ہے وہ سب سے اعلیٰ ہوتا ہے۔ یہ اللہ قرآن میں بیان کر رہے ہیں وَجَاهِدُهُمْ بِي جِهَادٍ كَبِيرًا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابی نے بھی پوچھا تھا اور وہ شمشیر ہاتھ میں پکڑ کر گھوڑے کے اوپر سوار ہو کر رکابوں میں پاؤں ڈال کر میدان قتال کی طرف جا رہے تھے اور مسئلہ پوچھنے لگے ایو الجہاد افضل یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، قال کلمۃ حق عند سلطان جائر، کہ سب سے اعلیٰ جہاد کون سا ہے؟ تو آپ نے فرمایا تھا ظالم بادشاہ کے سامنے، ظالم سلطان کے سامنے کلمہ حق کہنا یہ سب سے بڑا جہاد۔ تو یہ تیسرا جو اصول تھا مبلغین کی فضیلت، اللہ جو خود قرآن میں بیان کر رہے ہیں اور نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام حدیث میں بیان کر رہے ہیں۔ چوتھی فضیلت توجہ فرمائے، نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا امر بالمعروف صدقۃ ونہی عن المنکر صدقہ۔ ایک مبلغ جب تقریر کرتے ہوئے نیکی کی ایک بات سناتا ہے اللہ اس کے کھاتے میں ایک صدقے کا ثواب لکھ دیتا ہے۔ تقریر میں کسی برائی کی نشاندہی کرتے ہوئے مسلمانوں کو ترغیب دیتا ہے کہ اس سے بعد رہنا، اس سے دور رہنا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ ایک اور صدقہ اس کے کھاتے میں درج فرما دیتا ہے۔ حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ نے ایک تقریر کی، ایک لیکچر دیا، اور وہ لیکچر کیا ہے میں اس کے ساتھ دو جملے سناتا ہوں۔ فرماتے ہیں علیکم بالعلم، علم کو حاصل کیا کرو، علم کو لازم پکڑو۔ اللہ معاف کرے یہ تو دور ایسا آیا ہے، میں کویت میں، سعودیہ، بحرین، قطر میں دیکھ چکا ہوں کہ وہاں معاشرے بہت ترقی کر چکے ہیں۔ ہم جس دور مدینہ یونیورسٹی میں پڑھنے گئے ہماری فیکلٹی میں صرف تین سعودی اساتذہ تھے، باقی کوئی مصر سے تھا، سوڈان سے تھا، اردن سے تھے، فلسطین سے تھے، مختلف ملکوں کے اساتذہ۔ لیکن آج وہاں اتنی ترقی ہو چکی ہے کہ
کہ ساری فیکلٹی سعودی اساتذہ جو پی ایچ ڈی ہیں ان سے بھر چکی، اور وہاں کسی مسجد کا مؤذن، مسجد کے خطیب ہوتا ہے، پھر دوسرے نمبر پہ امام ہوتا ہے، تیسرے نمبر پر مؤذن ہوتا ہے، کسی مسجد کا مؤذن متعین ہونے کے لیے یہ شرط ہے کہ اس کے پاس وہاں کے بی اے کی سند ہو، اور وہاں کا بی اے، ہمارا 16 سال میں ماسٹر ایم اے ہوتا ہے، وہاں بی اے 16 سال میں ہوتا ہے، یعنی پاکستان کا ماسٹر پاکستان کے ایم اے پاس، وہ کسی مسجد میں مؤذن بنتا ہے، اور یہاں تو ایسی ہم نے صورتحال بنا دی ہے کہ یہاں خطیبوں کے لیے شرط نہیں رہی، کسی خطیب کے لیے شرط نہیں ہے، لیکن انشاءاللہ الرحمن یہی گنچے کھلیں گے تو گلستان ہوگا، جس تیزی کے ساتھ یہ علماء تیار ہو رہے ہیں، پڑھے لکھے نوجوان تیار ہو رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی عمر میں برکت فرمائے، اور ان کے ذریعے علم کو اللہ فروغ دے، مساجد کے اندر اہل علم بیٹھ جائیں تو انشاءاللہ پاکستان میں بالکل ماحول تبدیل ہو جائے گا۔ آج جو فرقہ واریت، آج جو انتشار خلف شار، اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ مساجد، ممبر و محراب ان پڑھ یا نیم خواندہ لوگوں کے ہاتھ میں آئے، انہوں نے ایسے اختلافات پیدا کیے، امت کے اندر انتشار کو فضا کی فضا کو قائم کیا، لیکن انشاءاللہ جیسے جیسے علماء وہاں پہ پہنچ جائیں گے یہ انتشار ختم ہو جائے گا، پوری قوم انشاءاللہ متحد بن جائے گی۔ کیا آپ اتحاد کے لیے تیار ہیں؟ سچی بات، اس کے بغیر پاکستان کے مسائل کا کوئی حل نہیں ہوگا، ہماری قوم دن بدن کمزور ہوتی چلی جائے گی، لیکن ہم نے بھی انشاءاللہ یہ تہیا کر رکھا ہے کہ ہم نے ایسا محبت کا بلڈوزر چلانا ہے، انتشار خلف شار فرقہ واریت کہ یہ ساری نفرت کی کھڑی کی دیواریں مسمار کر دیں گے، اور پوری امت کو انشاءاللہ متحد کر کے رکھیں گے۔ آخری بات، میں نے بڑی باتیں سنانا تھی لیکن مجھے احساس ہو رہا ہے کہ میرے ابھی دو فاضل بھائی تشریف فرمائے، کم از کم میں ان کے ساتھ اس سے زیادہ زیادتی نہ کروں، وغیرہ حقیقتاً میں 20 اصول پیش کرنا چاہ رہا تھا اس ضمن میں کہ آپ کے اندر بھی جذبہ پیدا ہو کہ ہم اپنے بچوں کو ان درسگاہوں میں بھیجیں اور ان مدارس سے ان کو ہم مستفید کریں، اللہ تعالی ہم سب کے بچوں کو دین کا عالم بنائے، دین کا مبلغ بنائے۔ بس ایک دو باتیں میں سنا کر 2-3 منٹ میں اپنی بات کو سمیٹ لیتا ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی فرماتے ہیں علیکم بالعلم، علم حاصل کرو، اور آگے فرماتے ہیں فَإِنَّ تَعْلِيمَهُ لِمَنْ لَا يَعْلَمْ صَدَقَا، اس تعلیم کو آگے پھیلانا، تبلیغ اس کی کرنا، یہ اللہ کے ہاں صدقہ شمار ہوتا ہے، صدقہ۔ اور پھر آگے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا من دل علی خیر، اور ایک روایت یوں ہے ان الدار علی الخیر کفاعلہ، جب مسلمان تبلیغ کرتے ہوئے کسی کو نیکی سکھا دیتا ہے اور سننے والا اس پر عمل کرتا ہے، تو علماء نے ایک بڑی پیاری بات لکھی کہ بعض اوقات عالم خود سویا ہوا ہوتا ہے لیکن اس کی تقریر سن کر کسی کے دل میں تہجد کا شوق پیدا ہو جاتا ہے، وہ تہجد گزار مصلی پہ کھڑا ہو کر تہجد پڑھ رہا ہوتا ہے، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کی روشنی میں معنی یہ نکلتا ہے کہ تہجد پڑھنے والے کو جتنا ثواب مل رہا ہوتا ہے اتنا ہی اجر سونے والے عالم دین کو اللہ عطا فرما رہا ہوتا ہے۔ اور ایک اور فضیلت سنیں گے تو آپ کا ایمان تازہ ہو جائے گا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا دی ہے، آپ فرماتے ہیں نظر اللہ امرعن، نظر اللہ امرعن سمع منا شیئن فبلغہ، مختلف الفاظ ہیں لیکن سن ابی داؤد کے اندر یہ الفاظ میں نے پڑھے، آپ فرماتے ہیں من سمع نظر اللہ امرعن سمع منا شیئن فبلغہ، آقا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ بعض لوگ ہماری حدیثیں سن کر یاد کر لیتے ہیں اور پھر آگے لوگوں کو تبلیغ کرتے ہیں، جیسے یہ بخاری شریف پڑھ کے جا رہے ہیں، حدیث یاد کر کے جا رہے ہیں، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اطہر نے ان کو دعا کیا دی ہے، وہ دعا توجہ سے سننا، میرے آقا فرماتے ہیں نظر اللہ امرعن، اللہ ان کے چہرے ہمیشہ تر و تازہ رکھے، ان کے چہروں کے اندر کشش، ان کے چہروں کے اندر جاذبیت۔ میں جب پہلے سال
مدینہ یونیورسٹی میں پہنچا، ہمیں تفسیر پڑھانے والے استاذ تھے، سوڈان کے رہنے والے، ڈاکٹر بشیر ان کا نام تھا۔ سوڈان افریقہ کا ملک ہے، وہاں کے لوگوں کے رنگ سیاہ ہوتے ہیں، یہ دریائے نیل کے کنارے پہ جیسے مصر ہے اسی طرح سوڈان ہے، رنگ کا سیاہ، جسم ان کا بھاری، لیکن میں اللہ کے گھر میں بیٹھ کر یہ بات کہہ رہا ہوں، میرے استاذ کے چہرے میں سیاہ ہونے کے باوجود اللہ نے دین کے علم کی برکت سے ایسی کشش رکھی تھی، ایسی کشش، اللہ کی قسم اٹھا کر کہتا ہوں میں نے زندگی میں ایسی کشش کسی چہرے میں نہیں دیکھی، یہ دین کے علم کی برکت ہے۔ اللہ قرآن میں فرماتے ہیں، هو الذی ارسل رسوله بالهدى، هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق ليظهره على الدین كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله والذين معه اشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود۔ یہ دین کے علم کی برکت ہے، اللہ چہروں میں ایسی کشش پیدا کرتا ہے، تر و تازہ رہتے چہرے۔ آخری بات آج کی اس تقریر میں، آپ حضرات کی فضیلت کے اعتبار سے سچی بات، ایسی بات کبھی آپ نے شاید پہلے اس پہ غور نہ کیا ہو، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ان اللہ و ملائکتہ، یہ جامع ترمذی میں حدیث آتی، ان اللہ و ملائکتہ و اہل السماوات والارض حتی النملۃ فی جوہرہا والحوت لا یصلون علی معلم الناس الخیر۔ اللہ اللہ فرمایا، جو دین کی تبلیغ کرتے ہیں ان کے لیے فرمایا سارے فرشتے آسمان پر اللہ سے رحمت کی دعائیں مانگتے ہیں، حتیٰ کہ آسمانوں میں جتنے نبی اور رسول ہیں وہ بھی دعائیں کرتے ہیں، روئے زمین پہ جتنی اللہ کی اچھی مخلوق وہ بھی دعائیں کرتی ہے، حتیٰ کہ فرمایا اپنے سوراخ کے اندر چیونٹی، دریاؤں سمندروں میں ہر مچھلی، وہ بھی ان علماء کے لیے دعائیں کرتی ہے، اور فرمایا اللہ ان پر خود رحمتیں نازل فرماتا ہے، اللہ ان پر رحمتوں کا نزول فرماتا ہے۔ آپ وہ لوگ ہیں، آپ کے معمولی لوگ نہیں ہیں میرے بھائیوں، اللہ آپ سے وہ کام لے رہا ہے جو کام اللہ خود بھی کرتا ہے۔ واللہ یدعو الی الجنہ واللہ یدعو الی دار السلام، جو کام آپ کر رہے ہیں اللہ خود وہی کام کر رہا ہے۔ اللہ پاک مجھے اور آپ کو اپنے دین کی تبلیغ کا شوق، ولولہ، جذبہ اور اس کے لیے اخلاص عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔